ستائیس کی رات آ رہی لیلت القدر کی رات آ رہی اس رات اللہ تعالیٰ سے جو بھی ہم مانگیں گے اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائیں گے تو اس کے لیے ہمیں عمل ایک کرنا ہے وہ یہ ہے کہ 129 بار سورۃ کوثر یعنی انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانئک هو الابتر اس سورۃ کو 129 مرتبہ پڑھ کر دعا کرنی ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر مراد پوری کریں گے